अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। इस वक्त की हुकूमत की पहली तरजीह ये है कि वो आईनी तरमीम जो अभी तक टेबल नहीं की जा सकी है पार्लियामेंट और सेनेट दोनों ऐवानों में उसको किसी भी सूरत में मंजूर करवाया जाए। लेकिन जहाँ तक नंबर गेम का हवाला दिया जाए, नंबर गेम अभी भी पूरा नज़र नहीं आता है। सिर्फ JUIF और अख्तर मिंगल साहब की ही जमात नहीं है, बल्कि बुनियादी तौर पर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो अरकान जो कि आज़ाद हैसियत में पार्लियामेंट में मौजूद हैं, उनकी ज़रूरत भी पड़ सकती है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से खबरें ये हैं जिनकी आज ख्वाजा आसिफ साहब ने भी इंडोर्समेंट की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुमकिन तौर पर दिसंबर तक का वक्त मांग रही है इन तरामीम को मंजूर कराने के लिए, क्योंकि उस वक्त तक उनको उम्मीद है कि खान साहब भी जेल की सलाखों से बाहर होंगे। लेकिन अब ये होता हुआ बज़ाहिर मुश्किल नज़र आ रहा है जिस हिसाब से खान साहब के केसेस खुल रहे हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बज़ाहिर इस वक्त के लिए एक असूली मौक़िफ़ अपनाया है कि वो इन तरामीम को मंजूर नहीं होने देंगे। दूसरी तरफ JUIF की एक बड़ी कामयाबी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर एक नए मुसव्वदे के ऊपर काम किया जा रहा है और उसमें इनडायरेक्टली JUIF भी इन्वॉल्व होगी अपनी तमाम तर रिकमेंडेशंस के साथ, और वो तमाम तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोशिश करेंगे जो JUIF ने उठाए हैं। लेकिन अब देखना ही होगा कि आया जो असल मकसद था, जो असल एसेंस था इस तरामीम के हवाले से, खुद हुकूमत का वो एसेंस इसमें बरकरार रहता है या नहीं। न सिर्फ ये कि चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत, उनके टेन्योर में इजाफा, उनकी तैनाती का जो तरीक़ाकार है उसमें तब्दीली, और ख़ास तौर पर जो आइनी कोर्ट्स बनाने की जो बात की जा रही थी, हवाला ये दिया जा रहा था कि मीसाक जमहूरियत के हवाले से ये बात पहले ही कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स की शक्ल में उस मीसाक जमहूरियत का हिस्सा थी, लेकिन आज तक पिछले 20 सालों में इसके ऊपर अमल नहीं हो सका। लेकिन अब देखना होगा कि आया वही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसने मुस्लिम लीग नून के साथ मीसाक जमहूरियत की बुनियाद रखी थी, वो सही मायनों में उसकी रूह के मुताबिक इन कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स को बना पाती है या फिर नहीं। लेकिन खबरें ये हैं कि अंदरून खाना मुस्लिम लीग नून की तरजीह ये है कि ख़ास तौर पर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स की आड़ में अपने फ़वाइद हासिल किए जा सकें। लेकिन ये तमाम बातें मफरूज़ों की बुनियाद पर कही जा रही हैं, क्योंकि अभी तक हुकूमत इस हवाले से बात करती हुई बज़ाहिर नज़र नहीं आती है, बल्कि बुनियादी तौर पर उनका ये कहना है कि वो ये तमाम काम अदलिया की बेहतरी के लिए करना चाहते हैं, उन तमाम अदालती मसाइल के हवाले से करने की कोशिश कर रहे हैं जो कि साइलिन को दरपेश होते हैं। बज़ाहिर पीपल्स पार्टी इसमें मीडिएटर का किरदार अदा कर रही है, और यकीनन पिछली चंद मुलाकातों में पॉजिटिव नोट के ऊपर जो हुई JUIF के साथ, उसमें पीपल्स पार्टी ही रूह रवा रही। इसी के ऊपर बात करेंगे कि आया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी JUIF को किस तरह साथ लेके चलना चाहती है। बात करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स सीनियर रहनुमा और बिलावल भुट्टो साहब के हालिया तर्जुमान मुकर्रर हुए हैं। मुर्तज़ा वहाब साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। एक तो बहुत मुबारक हो आपको नई अपॉइंटमेंट की, एक नई जिम्मेदारी की। दूसरा ये फरमाइएगा कि आपकी तैनाती के साथ ही एक बड़ा हेक्टिक स्केड्यूल है जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी दरपेश है। इस्लामाबाद के अंदर पिछले कई दिनों से पीपल्स पार्टी जितना प्रो एक्टिवली रोल प्ले कर रही है डेमोक्रेसी को पर्टेन करने के लिए भी, सूरत हाल को कुछ कूल डाउन करने के लिए भी, उसके कुछ बेहतर नताइज पैदा होते हुए नजर आ रहे हैं आपको आने वाले वक्त में? बहुत शुक्रिया सना साहिबा। देखिए, पॉलिटिक्स जो है इट इज़ ऑल अबाउट ब्रिजिंग डिफरेंसेस, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा ये काविश की है कि मामलात को बेहतर करने के लिए, आइन की सरबुलंदी के लिए, पार्लियामान की बालादस्ती के लिए, जमहूरियत को मुस्तहकम करने के लिए हमेशा अपना किरदार अदा करें। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जब से पार्लियामानी सियासत में आए हैं, आपने देखा है कि उन्होंने प्रोएक्टिवली हमेशा कोशिश ये की है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना किरदार अदा करे कि कैसे पार्लियामान को इस्तेमाल किया जा सकता है लोगों की बेहतरी के लिए, बेहतर कानून साजी के लिए, मामलात को हल करने के लिए। तो इंशाअल्लाह बिलावल साहब अपना किरदार अदा कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी अपना किरदार अदा कर रही है ताकि जो जो इस्लाहात हमारे निज़ाम में आ सकें उन इस्लाहात को लाया जाए। अच्छा, ये बताएगा कि ये भी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक नए मुसव्वदे के ऊपर काम कर रही है, जो कल की भी मुलाकातें रहीं, क्योंकि बज़ाहिर तो JUIF को एतराज़ात थे जो पिछला मुसव्वदा गर्दिश करता रहा है। तो क्या JUIF के साथ मिलकर किसी नए मुसव्वदे के ऊपर काम किया जा रहा है पीपल्स पार्टी की तरफ से? देखिए, मुसव्वदों की खास बात यही होती है कि वो मुसव्वदे होते हैं, वो फाइनल चीज नहीं होते। जब भी सियासी जमातें एंगेज करती हैं, बात करती हैं, पार्लियामेंटेरियंस बात करते हैं, कोई कमेटी मार्ज़े वजूद में आती है, तो सब लोग अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू लेकर आते हैं। जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स हैं या आईनी अदालत जो है, वो आज का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ख्वाब नहीं है। ये 2006 में जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया था, तो उस जमाने में उसकी शिक नंबर 6 थी जिसके अंदर इन कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स का जिक्र किया गया।
जब 2024 का हम इलेक्शन लड़ रहे थे तो उसके अंदर भी हमारा मंशूर का हिस्सा था, बिल्कुल था, उसके अंदर भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स का जिक्र था। तो जब ये इस्लाहात की बात हो रही थी तो इसके अंदर बिलावल साहब ने एक बार फिर इस पॉइंट को आर्टिकुलेट किया कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स हमारा पुराना एक वादा रहा है, उसके ऊपर ना सिर्फ पीपल्स पार्टी बल्कि मियां नवाज शरीफ ने भी दस्तखत किए थे, इमरान खान साहब ने भी बाद में उसमें दस्तखत किए थे। तो क्यों ना उसकी तकमील के लिए काम किया जाए ताकि लोगों को सस्ता और फौरी इंसाफ फराहम किया जा सके। तो इन प्रिंसिपल ये जो कॉन्सेप्ट है इस आईनी अदालत का, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का, इस कॉन्सेप्ट से किसी सियासी जमात को पर से कोई इख्तलाफ नहीं है। और जब मौलाना फजलुर रहमान साहब से भी बिलावल साहब की मुलाकात हुई, एक मुलाकात हफ्ते की रात को हुई थी और एक मुलाकात कल रात को हुई, तो उस मुलाकात में भी इस बात पर तो बिल्कुल कंसेंसस है कि हाँ इस्लाहात करने की ज़रूरत है और आईनी अदालत से किसी को कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन उसके मंदरजात क्या होंगे और वो प्रोसेस किस तरीके से कंप्लीट होगा, किस तरीके से मशावरत की जाएगी, उसके ऊपर इंगेजमेंट चल रही है और इंशाल्लाह बेटर सेंस प्रिवेल करेगा और एक ऐसा मुसव्वदा, एक ऐसा डॉक्यूमेंट होगा जिसके अंदर हर सियासी जमात का जो टारगेट है कि लोगों को हम खिदमत कर सके, लोगों के मसाइल हल कर सकें और वो मसाइल उनको पार्लियामान के जरिए भी हल करने हैं, हुकूमत के जरिए भी हल करने हैं, एंड ऑफ कोर्स उसमें एक अहम हिस्सा हमारी अदालतें भी हैं। बिल्कुल ठीक। अच्छा, लास्ट 2 क्वेश्चन, सिर्फ मुझे एक तो ये बताइएगा कि क्या पीपल्स पार्टी ने हमेशा कंसेंसस की बात की है, तो जब इस मुसव्वदे के ऊपर अगर तो JUIF को कन्विंस कर लिया गया तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी कन्विंस करने की कोशिश या उनसे कम अज़ कम शेयर करने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि उनकी तरफ से बड़ी स्ट्रेट स्टेटमेंट्स आ रहे हैं कि हम इसे किसी भी सूरत पास नहीं होने देंगे। दूसरा ये फरमाइएगा कि ये जो नई एक डेडलाइन दी जा रही है कि इसको अक्टूबर के पहले हफ्ते में गालिबन टेबल किया जाएगा, इन 2 हवालों से आपकी क्या राय? देखिए, पीपल्स पार्टी नेचुरली कोशिश यही करती है कंसेंसस बिल्ड किया जाए और आपने देखा कि 73 का आइन हो या 18वीं आईनी तरमीम हो या पिछला NFC जो पास किया गया था, इन सब ने पीपल्स पार्टी ने अपना किरदार अदा किया। तो कोशिश इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी की है कि हर सियासी जमात को उसके अंदर ऑन बोर्ड लिया जाए और जो स्पीकर साहब ने पार्लियामानी कमेटी बनाई है जिसके अंदर कौमी असेंबली के और सेनेट दोनों के अब मेंबरान हैं, उसके अंदर हर सियासी जमात की रिप्रेजेंटेशन है और हम उम्मीद करते हैं कि हम सियासी डिफरेंसेस से बढ़कर उन डिफरेंसेस से निकल कर हम वो फैसले करेंगे जो कि मुल्क व कौम की फलाह बहबूद के लिए है। और टाइम फ्रेम जो है मेरे ख्याल में इस वक्त कोई तय नहीं हुआ, लेकिन गालिबन कुछ टाइम इसलिए लगेगा बिकॉज प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो भी यूनाइटेड नेशंस में उनकी जो सेशन होता है अक़वाम मुत्तहिदा का, उसके लिए उनको पाकिस्तान से बाहर जाना है, तो गालिबन ये चीज़ उसके बाद ही होगी। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा वहाब साहब, हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं और इसके अलावा बिलावल भुट्टो साहब के तर्जुमान भी हैं और सबसे बढ़कर ये कि पिछले 1 हफ्ते में मसरूफ़ तरीन मुलाकातों का हिस्सा भी रहे हैं और जानते हैं कि ये किस ट्रैक के ऊपर ये तमाम मुलाकातें जा रही हैं और आया किस हद तक ये जो मसाइल हैं ये ख़त्म कर सकती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इसके ऊपर भी काम किया जा रहा है। एक मुख्तसर वक्फा और उसके बाद थोड़ा सा सियासी तजिया जानने की कोशिश करेंगे कि टेक्निकल ग्राउंड के ऊपर क्या हुकूमत जिन ऑप्शंस को जहन में रखते हुए ये आईनी बिल लाना चाहती थी, क्या वो मुमकिन भी हो सकता है और माजी में क्या इसकी ऐसी कोई मिसाल मौजूद है, इसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। एक तरफ हुकूमत ये बात बावर कराने की कोशिश कर रही है कि आईनी तरमीम का मुसव्वदा तकरीबन हर सियासतदान के पास है, दूसरी तरफ अब भी बहुत सी जमातें ऐसी हैं जिनको ये लगता है कि इसको सीगा राज में रखने की कोशिश की जा रही है। लेकिन देखना ये होगा कि आया असल बात यह है कि वही मुसव्वदा सर्कुलेट कर रहा है जो कि मुस्लिम लीग नून के कानूनी माहिरीन की तरफ से बनाया गया है, या फिर जो खबरें रहीं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUIF मिलकर अब एक नए मुसव्वदे के ऊपर काम कर रहे हैं जिसमें JUIF की रिकमेंडेशंस को मलूज़ खातिर रख के उन तमाम नुकात को शामिल किया जाएगा जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुरतब कर रही है। अभी तक वो कन्फ्यूजन की फ़िज़ा बरकरार है और यही वो वजह है जिसकी वजह से इस्लामाबाद में अभी तक ये क्लियर नहीं हो सका है, ना तो ऐवान और इक़्तिदार के हलकों में और ना ही आम लोगों में, कि आया हुकूमत वक्त करने क्या जा रही है। बहुत से मुतालबात सियासी जमातें अपनी शराइत के साथ उनके सामने रख रहे हैं और वो माजी के तमाम पेंडिंग वर्क जो कि इस हुकूमत की तरफ ड्यू थे वो पूरे करवाने की भी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन असल मामला क्या अदलिया को कंट्रोल करने की हद तक है या फिर उसकी इस्लाहात करने की हद तक है, और इसके दूर रस असरात क्या होंगे, क्या हुकूमत इससे भी बखूबी वाकिफ़ है? इसी के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ हैं न सिर्फ ये कि तज्ज़ियाकार हैं बल्कि सरबरा पिलडाट हैं, अहमद बिलाल महबूब साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अहमद बिलाल साहब, सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए।
سر پہلے تو یہ فرمائے گا، میں کل بھی سیاسی مبصرین سے یہ سوال پوچھتی رہی لیکن تشفی نہیں ہو سکی کہ آخر ان امینڈمنٹس کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ ججز کا ٹینیور بڑھانا ہے، ان کی مدت ملازمت کو بڑھانا ہے، عمر کی حد بڑھانی ہے، مطلب یہ سب کرنے کی وجہ کیا ہے؟ اس میں اور بھی بہت ساری چیزیں آ رہی ہیں، کانسٹیٹیوشنل کورٹس کا بھی حوالہ آ رہا ہے، یہ سب کرنے کی اس وقت ضرورت کیوں محسوس کی جا رہی ہے؟ کیا اس کی واقعی بنیادی طور پر ضرورت ہے یا پھر یہ محض اپنے ذاتی فائدے کے لیے ہے سیاسی جماعتوں کے؟ بہت شکریہ. دیکھیے یہ جو بنیادی بات ہے ان ترمیموں کے اندر وہ تو یہ ہے کہ پچھلے چند مہینوں سے عدلیہ نے اپنے آپ کو بہت اسرٹ کرنا شروع کیا ہوا ہے. پہلے عدلیہ کسی نہ کسی درجے میں مینج ہو جاتی تھی انفارچونیٹلی، اور وہ انتظامیہ کے مخالف یا کہہ لیں یا اسٹیبلشمنٹ کے مخالف فیصلے دیتے ہوئے تھوڑی سی محتاط ہوتی تھی. اب کچھ مہینوں سے انہوں نے اپنے آپ کو بہت زور کے ساتھ منوانا شروع کیا ہے، اور وہ اب انتظامیہ یا اسٹیبلشمنٹ کے پریشر میں نہیں ہے بائی اینڈ لارج، اور وہ ایسے فیصلے دے رہے ہیں جو انتظامیہ کو پسند نہیں آ رہے. تو پہلی وجہ تو یہ ہے. اور انتظامیہ کا یعنی حکومت کا خیال یہ ہے کہ عنقریب جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب ریٹائر ہو جائیں گے 1 مہینے سے عرصے میں، تو پھر یہ صورتحال اور بھی انتظامیہ کے خلاف ہو جائے گی. تو بنیادی فلسفہ جو اس وقت امینڈمنٹس کا ہے وہ تو یہ ہے کہ ایسی ترمیمیں کی جائیں جس میں بیلنس آف پاور حکومت کے حق میں ہو جائے، حکومت کے پاس زیادہ پاورز ہوں. اس کے علاوہ پھر کچھ اور ایسی امینڈمنٹس ہیں جو کئی عرصے سے لوگ مانگ رہے تھے، کہہ رہے تھے، وہ بھی اس میں شامل کر دی گئی ہیں تاکہ یہ بالکل پارٹیزان نہ رہے. لیکن بنیادی اس کا مقصد یا جو پرپز ہے وہ یہی ہے کہ حکومت طاقت کا توازن اپنے حق میں کرنا چاہتی ہے. اور ان امینڈمنٹس کو آپ پڑھ لیں تو یہ بات واضح نظر آتی ہے کہ اگر یہ پاس ہو جاتی یا ہو جائے گی تو اس کا توازن حکومت کے حق میں ہوگا. اچھا، لیکن احمد بلال صاحب یہ بھی خبریں ہیں کہ جے یو آئی فے نے کچھ چیزیں تھیں جو کہ تبدیل کروائی ہیں بنیادی مسودے سے، لیکن پھر ساتھ میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر نئے مسودے پہ بھی کام ہو رہا ہے. لیکن بنیادی طور پر جو ان کی 2-3 چیزیں تھیں کہ ایک تو 65 سال تک ہی عمر برقرار رکھنی چاہیے، پھر انہوں نے ٹینیور کے اوپر بھی بات کی کہ ٹینیور بھی ایک حد تک ہی ہونا چاہیے، اور دوسرا 1 مہینے کے بعد اس کو لاگو ہونا چاہیے اس قانون کو. آپ کے خیال میں کیا 65 سال کی عمر کی حد کافی ہے یا 68 سال کر دینے سے کوئی حرج نہیں ہے؟ اور دوسرا کیا اس کا یہ مطلب بھی سمجھا جائے کہ موجودہ چیف جسٹس کو ایکسٹینڈ نہ کرنا جے یو آئی فے کا بنیادی مقصد ہو سکتا ہے؟ جی ہو سکتا ہے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ تو یہ بات کہہ چکے ہیں کہ وہ ایکسٹینشن کے خلاف ہیں. اگرچہ اس مسودہ قوانین میں جو امینڈمنٹس ہیں ان میں ڈائریکٹلی تو کوئی ایکسٹینشن نہیں ہے، لیکن انڈائریکٹلی ایکسٹینشن ہی ہے، کیونکہ اس میں موجودہ غالباً چیف جسٹس آف پاکستان کو جو مجوزہ آئینی عدالت ہے اس کا سربراہ بنانا مقصود ہے، اور وہ 3 سال کے لیے ہوں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈائریکٹلی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو 3 سال کی ایکسٹینشن مل جائے گی. بلال صاحب معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، مجھے تصحیح کیجیے گا، لیکن اگر تو 65 سال کی عمر کی حد پہ واپس آ گئی ہے حکومت، جو خبریں ہیں کہ اب وہ 68 سال پہ نہیں جا رہے ہیں، تو پھر وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی سربراہی کیسے کریں گے؟ جو اس مسودے میں ہے وہ تو یہ ہے کہ دیکھیے عمر کی حد جب ہو جاتی ہے تب بھی کراس ہو جاتی ہے تو چیف آف آرمی سٹاف بھی اپنے 3 سال پورے کرتے ہیں. تو یہی فلسفہ اس وقت جو میرے پاس مسودہ اس کے اندر کار فرما ہے کہ وہ چاہتے یہ ہیں کہ یہ عمر کی حد اگر اپوائنٹمنٹ کے بعد کراس ہو رہی ہو تو بھی وہ اپنا 3 سال کا ٹرم پوری کریں گے. ٹھیک، اس کے اندر یہ فلسفہ لگتا ہے. لیکن سب سے جو خطرناک یا کسی حد تک مجھے امبیرسنگ چیز لگتی ہے سارے مسودے میں، جس کا کوئی عدلیہ سے تعلق اتنا نہیں ہے، وہ چیف الیکشن کمشنر صاحب کے ٹرم میں ایکسٹینشن یا ان کو دوبارہ اپوائنٹمنٹ کرنا، جو کہ اس وقت ممنوع ہے کانسٹیٹیوشن میں، وہ بھی اس مسودے کے اندر شامل ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو دوبارہ بھی اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے، موجودہ چیف الیکشن کمشنر کو بھی اور ممبرز کو بھی، حالانکہ اس کی پہلے آئین کے اندر ممانعت ہے. تو سر پھر اس کا مطلب تو یہ سمجھا جائے کہ الیکشن کمیشن کو بھی پورا ری ویمپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنی مناسبت سے. پہلے ہی آپ عدلیہ کو
مطلب میں اب اس میں کوئی زیادہ سخت لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتی، لیکن جہاں عدلیہ کی نئی شکل پیدا ہوگی وہیں الیکشن کمیشن کی بھی نئی شکل پیدا کی جائے گی؟ نئی الیکشن کمیشن کی نئی شکل پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ موجودہ شکل ان کو پسند ہے اور وہ اس کے ساتھ خوش ہیں، تو اسی شکل کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں وہ اگلے 3 سال۔ بالکل ٹھیک، حالانکہ بالکل ٹھیک۔ کیونکہ اس وقت ان کی مدت جب ختم ہو جائے گی اگلے سال، تو اس وقت پھر ان کی نئے شخص کو اپوائنٹ کرنا پڑے گا۔ وہ چاہتے ہیں نئے شخص کو اپوائنٹ نہ کرنا پڑے، انہی کو اپوائنٹ کر دیں دوبارہ۔ درست۔ اچھا، اب سر آپ نے کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا بھی حوالہ دیا۔ اچھا، کل سے اب ایک ڈیبیٹ بھی ہو رہی ہے، آئینی ماہرین 2 الگ الگ گروپس میں ہیں۔ کچھ کہتے ہیں کہ جو بھی ہے 18ویں ترمیم اور اس سے پہلے معذرت کے ساتھ میثاق جمہوریت کا حصہ تھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہونی چاہیے، لیکن نہیں اس کے اوپر کام ہوا۔ کچھ لوگوں کی رائے یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ اور لوور کورٹس میں بھی ججز کی جو نشستیں ہیں اس کو فل کر دیں، تب بھی جو اصل مقصد ہے وہ پورا ہو سکتا ہے۔ آپ کے خیال میں لوگ باہر ملکوں کا بھی حوالہ دے رہے ہیں، ضرورت ہے ہمیں کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی، ایک بہتر اقدام ہے؟ میرے خیال میں اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہو جائے تو بہتر ہوگا کہ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں بہت سی بحثیں اور بہت سے آرگیومنٹس، بہت سے کیسز ایسے ہوتے ہیں جو کانسٹیٹیوشنل معاملات سے متعلق ہوتے ہیں، تو سپریم کورٹ کا ججوں کا بہت سا وقت اسی کانسٹیٹیوشنل معاملات کو سلجھانے میں گزر جاتا ہے، اور سارا وقت بھی اور ساری توجہ بھی اسے ہی ملتی ہے۔ تو اس لیے اگر 2 حصے کر دیے جائیں، ایک سپریم کورٹ کا وہ حصہ جو باقی مقدمات سنتا رہے تاکہ ان کی حق تلفی نہ ہو، اور پھر ایک کانسٹیٹیوشنل معاملات کو سن لے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگرچہ نہ بھی ہو تو بھی کام چل سکتا ہے، سپریم کورٹ کے ججوں کی تعداد بڑھائی جا سکتی ہے، سپریم کورٹ کے اندر خالی اسامیوں کو بھرا جا سکتا ہے، اس سے بھی کام چل سکتا ہے۔ لیکن میرے خیال میں چونکہ دونوں پارٹیاں بڑی طے کر چکی تھیں، تو اگر یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ بھی بن جاتی ہے تو کوئی غلط بات نہیں ہے اس میں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ فرمائے گا سر، جی جی، غلط بات یہ ہے کہ اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو پہلی ٹرم ہوگی کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے پہلی سربراہ نومینیشن کی، کی، اور پہلے 4 جو جج ہوں گے وہ وزیر اعظم نامزد کریں گے، تو اس کی ظاہر ہے کہ پھر اس کی جو ٹرم ہوگی پہلی 3 سال کی، وہ تو پھر ان کے ہینڈ پکڈ لوگ ہوں گے، اس کی آزادانہ حیثیت تو پھر متاثر ہوگی نا۔ بالکل ٹھیک، بالکل درست کہہ رہے ہیں۔ اچھا سر، یہ بتائے گا کہ اب ایک اور مسئلہ ہے جس کے اوپر آپ کی رائے چاہیے، وہ یہ کہ نمبر گیم میں پورا 1 ہفتہ گزر گیا، سارے پارلیمنٹیرین سینیٹرز کو اکٹھا کیا گیا، لیکن وہ مجمع نمبر پورا نہیں کر سکا۔ آپ کے خیال میں ہم 214 پر کھڑے ہیں، 224 کا نمبر غالباً چاہیے تھا حکومت کو، تو کیا واقعی صرف جے یو آئی فے وہ جماعت تھی جو کہ یہ نمبر پورا کر سکتی تھی؟ ان کے تو 8 پارلیمنٹیرینز اور 5 سینیٹرز تھے، اس کے باوجود حکومت کیسے نمبر پورا کرتی؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ بظاہر جے وائی فے کو کنونس کر لینے سے یہ بل پاس ہو جائے گا؟ میں بھی حیران ہوں تھوڑا سا کہ یہ کس بلبوتے کے اوپر یہ آئینی ترمیم پاس کروانے کے بارے میں سوچ رہے تھے۔ آپ درست کہہ رہی ہیں کہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائے تو بھی ان کی تعداد تو پوری نہیں ہوتی۔ تعداد پوری کرنے کے لیے ان کو مزید کچھ لوگوں کی ضرورت ہے، تو غالباً ان لوگوں نے یہ سوچ رکھا تھا کہ جو 41 ممبرز ہیں قومی اسمبلی کے اندر، جو ابھی بھی جن کی حیثیت آزاد کی تھی، کم از کم سپریم کورٹ کی طرف سے وضاحت آنے سے پہلے تک یہی تھی کہ وہ آزاد ہیں، ان کی کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہوا، ابھی تک بھی نہیں ہوا، تو اگر ان میں سے کچھ کو ہم اپنے ساتھ ملا لیں تو ان کی ڈیفیکشن نہیں ہوگی اور وہ شاید ہمارا ساتھ دینے پہ تیار ہو جائے۔ تو اس امید پہ وہ کر رہے تھے، لیکن اس دوران ایک تو وضاحت آ گئی، اور شاید دوسری طرف جمہوریت علماء اسلام بھی ان کی بات سے قائل نہیں ہوئی۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ ایسا نہیں ہوا، کیونکہ اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے وقت چاہیے ہوتا ہے، تو اتفاق رائے ہونے کے بعد ہی یہ اس قسم کی اہم آئینی ترامیم ہونی چاہیے، کیونکہ اس کے اندر سے پھر غلط حصے جو ہیں وہ نکل جاتے ہیں کنسنسس بلڈنگ کے عمل میں۔ اگر جلد بازی میں کریں گے تو بہت سی غلط باتیں اس میں شامل ہو جائیں گی۔ بالکل ٹھیک، لیکن سر آپ نے جس طرح اس وضاحت کا حوالہ دیا جو سپریم کورٹ کی طرف سے آئی ہے، تو اس میں تو بڑا کلیئر مطلب ڈانٹ پلائی گئی ہے کہ الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر عمل درآمد کیوں نہیں کیا جو فیصلہ آیا تھا، لیکن الیکشن کمیشن نے اس کے جواب میں پھر یہ کہہ دیا کہ ہم ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہیں، تو بظاہر تو یہ مسئلہ حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ آپ کے خیال میں ان اینی کیس الیکشن کمیشن کو یہ ماننا ہی پڑے گا؟ ضروری نہیں کہ وہ مانے، اگرچہ
सुप्रीम कोर्ट आखिरी इदारा होता है, जब वो कह दे तो फिर मानना ही चाहिए। लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो माने। आपको याद होगा कि हमारे यहाँ माज़ी करीब में इंतखाबात की तारीख के मामले में इलेक्शन कमीशन बड़ी कामयाबी के साथ सुप्रीम कोर्ट के फैसले को बाईपास कर चुका है। तो अब भी ऐसा हो सकता है। ये बात सिर्फ इलेक्शन कमीशन की नहीं है, बाकी दूसरी कुव्वतों की ही है कि वो किस हद तक मजबूती के साथ इलेक्शन कमीशन के पीछे खड़ी हैं। अगर वो खड़ी हैं तो फिर इलेक्शन कमीशन इस मामले में उसके पास एक जवाज़ तो मौजूद है रजिस्ट करने का, अगरचे बड़ा कमज़ोर जवाज़ है। और इलेक्शन और सुप्रीम कोर्ट को भी अपनी वजाहत में मैं समझता हूँ कि इस तरह से एक आइनी इदारे के बारे में वो अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए थे। वो बिल्कुल एक ऐसे जैसे आप एक स्कूल के बच्चे को मास्टर साहब डांटते हैं, बिल्कुल वैसा कोई अंदाज था जो कि मेरे ख्याल में नहीं होना चाहिए। आपको गैर जज्बाती अंदाज में बगैर नाराज़ हुए अपनी बात कह के अपना हुक्म देना चाहिए, क्योंकि आप भी एक इदारा है और वो भी एक इदारा है। आप उनको बार बार ये धमकी भी दे रहे हैं कि आपको कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे, तो ये कोई गैर सेहतमंदाना सी चीज़ है, अच्छी चीज़ नहीं लगती है। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया अहमद बिलाल महबूब साहब, सरबराह हमारे साथ मौजूद थे। यकीनन बेहतरीन अंदाज में इस वक्त खुद इलेक्शन कमीशन और जिस तरीके से अदलिया के दरमियान उस फैसले के ऊपर रस्साकशी चल रही है उसकी उन्होंने वजाहत की। एक मुख्तसर वक्फा और उसके बाद इस आइनी मुसवदे की बाज़गश्त अभी तक इस्लामाबाद में सुनाई दे रही है। बज़ाहिर तो हुकूमत को ये लगता है कि सब उस मुसवदे के बारे में जानते हैं, लेकिन खुलकर बात फिर भी नहीं की जा रही कि वाकई जो मुसवदा हर एक के पास मौजूद है वही असल है या फिर नहीं। एक मुख्तसर वक्फा JYFA के हवाले से जो पेशरफ्त हुई है उसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बज़ाहिर ये मालूम होता है और महसूस भी हो रहा है कि इस वक्त हुकूमत के लिए अवलीन तरजीह यह है कि JYFA जैसी जमात को जो इस वक्त बज़ाहिर दरमियान में कहीं खड़ी है, अपोजिशन के साथ भी किसी हद तक नज़र आती है, लेकिन हुकूमत के साथ भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार बारहा करती रही है। ख़ास तौर पर 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के ऊपर सबसे पहले सवाल उठाने वालों में यही जमात शामिल थी। लेकिन इस वक्त ऐसा लग रहा है कि आइनी तरमीम के मामले पर बहुत सी चीज़ों पर हुकूमत को एक कदम पीछे हटना पड़ेगा। ना सिर्फ ये कि पिछले कुछ दिनों में उनके मसाइल को सही मायनों में एड्रेस करने की पोजीशन में जाती हुई ये हुकूमत नज़र आ रही है, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस मामले में इंटरवीन करने के बाद अब ये लग रहा है कि पीपल्स पार्टी और JYFA मिलकर किसी नए मुसवदे के ऊपर काम करेंगे। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी बड़ी एक्टिव नज़र आ रही है। साबिक सदर अलवी की तरफ से आज मुलाकात एक की गई JYFA के रहनुमा मौलाना फजल रहमान साहब से, और उसके ऊपर भी यकीनन बातचीत होती रही, लेकिन अंदर की क्या खबर थी ये बाहर नहीं आ सकी। लेकिन बज़ाहिर ये लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाहती है कि अगली आइनी तरमीम के हवाले से JYFA अपना वज़न हुकूमत के पलड़े में ना डाले, लेकिन JYFA ने अपने तमाम तर कार्ड्स महफूज करके रखे हुए हैं। अब देखना ही होगा कि आया वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर नए मुसवदे के ऊपर काम करते हैं या फिर अपोजिशन की ही सपोर्ट में खड़े रहते हैं। इसी पूरी सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे। बात करने के लिए JYFA के सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब मेरे साथ मौजूद है। कामरान साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सर, बड़ा कन्फ्यूजन है, एक ऐसी जमात जिसको इलेक्शन में भी दीवार से लगाने की कोशिश की गई, जिसको पार्लियामेंट में भी जगह ना देने की कोशिश की गई, और आज वो जमात इतनी तरजीही बुनियादों के ऊपर हुकूमत और अपोजिशन की डिमांड का हिस्सा बन गई है कि वो जमात तो अगर कहा जाए कि हुकूमत को कायम रखने और गिराने की पोजीशन में तो गलत नहीं होगा। तो क्या ऐसे मौके को JYFA अपना फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगी या फिर ये कोशिश करेगी कि जमहूरी इख्तियार का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए? एक बड़ी जिम्मेदारी आपकी जमात के ऊपर इस वक्त आयद हो गई है। देखिए, मौलाना कह चुके हैं इस बात पे कि जो मुल्क कौम के लिए बेहतर होगा हम सिर्फ वही करेंगे। JUI कोई ज़ाती फ़ायदा यानी उसकी लीडरशिप कोई ज़ाती फ़ायदे पे बिलीव नहीं करती। जमात के उस तरह से ऐसे फ़ायदे पे जिसका नुकसान जो है मुल्क कौम को, उस पर भी बिलीव नहीं करती। ठीक, अच्छा ये फरमाइएगा सर कि अब पहले तो अगर मेरी तस्हीह कर दें कि ये खबरें कल आती रहीं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से जो वफ्द गया था, बज़ाहिर उन्होंने कन्विंस किया है कि वो एक नए मुसवदे के ऊपर काम कर लेते हैं और उसमें JYFA की भी जो मुतालबात या तहफ़्फ़ुज़ात थे उनको मद्देनज़र रख कर वो नया मुसवदा बनाया जाएगा। तो ऐसी किसी हवाले से आप की क्या मालूमात हैं? देखिए, इसमें ऐसा है कि पहला वाला मसौदा भी बनाया गया था जो अभी तक आम लोगों के पास नहीं है। उसमें भी मौलाना की एक स्पीच को बुनियाद बना के कि जी हम आपके तहफ़्फ़ुज़ात को एड्रेस करेंगे, और फिर जो है ना उसमें ऐसी चीज़ें कर दी गई कि जो कि कहीं पे भी एक्सेप्टेबल नहीं थी या पाकिस्तान की आवाम को भी एक्सेप्टेबल ना होती, और ऐसा मसला बन जाता जिसका जवाब जो है JUI की पार्ट पे शायद ना दिया जा सकता। अब बिलावल आए थे यकीनन,
میں موجود بھی تھا. انہوں نے کہا کہ جی ہمارا دونوں جماعتوں کا ایک ماضی ہے اور نسلوں کا ماضی ہے, ہم جمہوریت کے لیے نسلوں سے کام کر رہے ہیں, تو ہم مل کے جو ہے نا آگے چلتے ہیں اور اکٹھا ایک مسودہ بناتے ہیں. تو ہم نے مولانا صاحب نے اس میں یہ جواب دیا کہ آپ اپنا جو ہے نا آپ کے ذہن میں جو کچھ ہے آپ اپنا شیئر کریے, ہم نے اگر کچھ کرنا ہوگا تو ہم اپنے طور پہ بنائیں گے. اور یہ نہ ہو کہ ہم جو ہے نا پھر جو ہے نا اسی طرح سے کہ مولانا کی اسپیچ کے لائن پہ جو ہے نا ہم نے جو ہے نا یہ ڈرافٹ بنایا اور وہ جو ہے نا آپ نے اس میں جو ہے نا وہ تعاون نہیں کیا. میں نے یہ تعاون ہم نے اس لیے نہیں کیا کہ اس سے فنڈامنٹل رائٹس انفلنج ہوتے تھے. ہم نے تعاون اس لیے نہیں کیا کہ اس سے کوٹ کی آزادی متاثر ہوتی تھی. ہم نے تعاون اس لیے نہیں کیا کہ وہ پرسن اسپیسیفک تھا. وہ اس لیے اب جو ہے نا اس کے بعد اگر ہم کہیں کہ مل کے بن رہے ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا مل کے چل رہے ہیں اور اس کے بعد پھر جو ہے نا وہ جے یو آئی کے ساتھ اسی طرح کے معاملات ہوں کہ اس میں کچھ چیزیں اپنی شامل کر دی جائیں کہ یہ باتیں آپ کی مان لی اور یہ باتیں ہم نے اپنی کر دی, تو پھر جو ہے نا وہ جب لوگوں کو جواب دینا ہوگا وہ ہم کو بھی دینا ہوگا. حکومت میں ہے اور وہ جواب دہ ہے پبلک کو. ہم اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ان باتوں کا جواب دے ہیں کہ جو چیز غلط ہوگی ہم اس کے لیے اس کو پوائنٹ آؤٹ کریں گے. ہم اپنے حجم کے مطابق جتنا ہمیں اس وقت اسمبلیوں میں نمائندگی حاصل ہے ہم اپنا کردار درست طریقے پر ادا کرنے کی کوشش کریں گے. ہم اس کے لیے جواب دیں گے. کامران صاحب لیکن سر میں آپ کی بات سے یہ سمجھی ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک نئے مسودے پہ کام کرے گی اور اس کے بعد اگر وہ غور کے لیے لایا جائے گا جے یو آئی فے کے پاس تو اس میں پھر وہ اپنی جو بھی انپٹ ہوگی وہ دے سکیں گے. کریکٹ می اف آئی ایم رانگ. نہیں, اس طرح سے بالکل نہیں ہے. بلاول نے ہمیں کہا تھا کہ ہم مل کے اکٹھے کام کرتے ہیں. ہم نے کہا کہ نہیں, مل کے اکٹھے نہیں, آپ کے جو ذہن میں ہے آپ ہم سے شیئر کریے. ہم بڑے پولیٹیکل پارٹی جو ہے ہم آپ کے ساتھ بات کر سکتے ہیں اور بات نہیں بھی کر سکتے. جو چیزیں درست ہوں گی ہم اگر وہ کسی کی بھی ہوں گی, ایم کیو ایم کی ہوں, تحریک انصاف کی ہوں, کسی کی بھی ہوں, ہم اس کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. مگر جو چیزیں درست نہیں ہوں گی ہم اس کو آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کریں گے. ٹھیک, بالکل ٹھیک. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ اب بظاہر تو یہ مسودہ آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ بڑا کنفیوژن ہے. آپ کی جماعت ہی کہتی رہی کہ مسودہ ہی نہیں دکھایا جا رہا ہے, تو کیا آپ کو وہ جو مسودہ جس کے اوپر ابھی بات ہونی ہے وہ آپ لوگوں کو مل گیا ہے؟ اور دوسرا یہ کہ اپوزیشن بھی مل رہی ہے, عارف الوی صاحب بھی ملے ہیں, پی ٹی آئی کا وفد روزانہ کی بنیاد پر آپ لوگوں کے پاس آ رہا ہے, تو جو بھی فیصلے کریں گے اس میں کیا پھر باقی اپوزیشن کی جماعتوں کو بھی اکٹھا رکھنے کی کوشش کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیے اس میں اپنا مسودہ میرے پاس ہے اور وہ انیشل مسودہ ہے. اس کے بعد 2-3 دفعہ اس کو امینڈ کیا گیا ہے. اچھا, جہاں پہ جو ہے وہ جے یو آئی بہت زیادہ سنجیدہ تھی اس کو پھر اچانک جو ہے نا بیچ میں سے نکال کے پھر جو ہے نا بہانہ یہ کیا جاتا تھا نہیں یہ تو مسودے پارٹیوں کے پاس جو ہے نا علیحدہ, حالانکہ علیحدہ نہیں تھے. انیشلی جو ہے نا مسودہ ایک ہی تھا, سب کے پاس تھا. سب سے مراد جو ہے نا ایٹ لیسٹ جو ہے نا وہ 3 پارٹیز کے پاس تھا, جو سٹیک ہولڈرز تھے. ٹھیک, 3 پارٹیاں جو ہیں ان کے پاس تھا. اس میں نون لیگ تھی, اس میں پیپلز پارٹی تھی, اس میں جے یو آئی تھی. گو کہ ہم کو رات کو ایک رات پہلے جو ہے نا آدھی رات کو 2 بجے دیا گیا تھا تاکہ پڑھنے میں دقت ہو اور یہ نیند میں ہو. تو وہ نیند میں بھی جو ہے نا اللہ نے رحم کیا. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک سر. اچھا لیکن سر نیند میں بھی آپ لوگوں نے بڑی جامع غلطیاں نکالی جو دن میں بیٹھے ہوئے لوگ نہیں نکال سکے, وہ آپ لوگوں نے نکالی ہیں. تو یہ بتائیں کہ اس میں سے کتنی باتوں کے اوپر, اب عمر کی حد کے اوپر تو حکومت بظاہر مان گئی ہے, لیکن بظاہر تو لگ رہا ہے کہ ایک ہی شخصیت کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے پورا راستہ بنایا جا رہا ہے اور اس شخصیت کو کانسٹیٹیوشنل کورٹ تک چھوڑ کے آیا جائے گا خود وزیر اعظم صاحب کی سفارش پہ. تو اس کے اوپر کیا جے یو آئی فے مان چکی ہے یا غور کیا جا رہا ہے ابھی ماننے کے اوپر, یا بالکل نہیں مانے گی؟ ہم کسی پرسن اسپیسیفک امینڈمنٹ پہ بلیو نہیں کرتے, اور یہ تو چلے ایک پرسن کی بات ہے. اس کے علاوہ جو فنڈامنٹل رائٹس کا معاملہ تھا وہ بنیادی تھا, جو عدالتوں کے اختیارات کو کم کرنے کا معاملہ تھا وہ اس سے بھی زیادہ سنجیدہ تھا. تو اس طرح کی باتوں پہ جے یو آئی نے, مولانا صاحب نے ان کو رد کر دیا تھا. صحیح, بالکل صحیح. اچھا ایک اور نقطہ بھی سر, اس کے اوپر یقیناً مسودہ ابھی انڈر پروسیس ہے, لیکن ایک اور کلوز بھی تھی جو الیکشن کمشنر کی تعیناتی کے حوالے سے تھی کہ جب تک نیا الیکشن کمشنر تعینات نہیں ہوگا پچھلا ایڈ ہاک بنیادوں کے اوپر کام کرتا رہے گا. تو آپ کو کیا لگتا ہے اس کے اوپر کیا سٹانس ہونا چاہیے جماعتوں کا؟ کیونکہ بظاہر تو پھر اس کا مطلب یہ سمجھا جائے گا کہ جو آلریڈی کنٹروورشل شخصیت ہے یا ادارہ ہے وہ اسی کنٹروورسی میں ہی مبتلا رہے گا.
اس میں جو ان کے پاس جو آرگیومنٹ تھا جو ٹریجری میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں کہ جی پہلے جو نا وہ سال 1.5 سال جو ہے پھر الیکشن کمیشن خالی رہا تھا اور پی ٹی آئی نے اس میں تعاون نہیں کیا تھا، وہ جان بوجھ کے ایسی حرکت کرتے ہیں. تو وہ پھر ہم نے ان کو یہ کہا تھا کہ یہ تو پھر کہیں پہ آپ تعاون نہیں کریں گے، کہیں پہ وہ تعاون نہیں کریں گے، تو یہ معاملہ بہت لمبا ہو جائے گا. اور ہمارے وہ دوست جو الیکشن کمیشن میں بیٹھے ہیں وہ تو پھر آپ دونوں کی جو نا سمیع اللہ کلیم اللہ نے ایک کو پاس دیا، دوسرے نے دوسرے کو پاس دیا، اس میں معاملہ لمبا ہو جائے گا. اس کو پھر ٹائم باؤنڈیڈ کر لیجئے. فرض کر لیجئے کہ 3 مہینے میں اگر کوئی نہیں کرتا تو 3 مہینے میں وہ کر سکے. مگر یہ غیر معینہ مدت تک کی چیزیں ہیں، یہ اس طرح سے لگے گا کہ ہم نے جو آپس میں جو نا ملنا نہیں، اور نہ ملنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ کنٹینیو کریں گے مسلسل اور لمبے عرصے تک. تو آپ اس میں ٹائم باؤنڈیڈ کر لیجیے، یہ اس کا درمیانہ حل ہو سکتا ہے. مگر پہلے بنیادی حقوق والے مسئلے پہ آئیے کہ وہ کی اتنی خاص بات نہیں ہے. بنیادی حقوق جو آپ چھیڑ رہے ہیں، راجوں کو اختیارات کو چھیڑ رہے ہیں، ججوں کو ٹرانسفر کی جو ہے نا وہ اختیار دے رہے ہیں کہ ان کی کنسنٹ کے بغیر بھی ان کو ایک ہائی کورٹ سے اٹھا کے دوسری ہائی کورٹ میں بھجوا دیا جائے. یہ بالکل درست نہیں. بالکل ٹھیک. اچھا آخری سوال سر، اتنی یہ خبریں گردش کرتی رہیں کہ جے یو آئی فے کو مختلف آفرز دی جاتی رہیں پچھلے 48 گھنٹوں کے دوران. یقیناً آپ کی جماعت اپنے ایک اصولی جو موقف ہے اس پر ہمیشہ سے قائم رہی ہے اقتدار کے اوپر. تو بتا سکتے ہیں کیا آفرز آپ لوگوں کو دی جاتی رہیں؟ اور اوبویسلی انٹرٹین نہیں کیا ہوگا آپ لوگوں نے ان آفرز کو، لیکن وہ تھیں کیا؟ نہیں، بس میں آپ کو پوری ذمہ داری سے بتا رہا ہوں. دیکھیے یہ جو کریڈٹ کسی کو جاتا ہے وہ اس کو کریڈٹ بھی دیجیے، جو کسی کو جو ہے نا وہ نہیں جاتا تو اس کو میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ نہ کوئی صدر صاحب آئے تو انہوں نے کوئی ایسی آفر کی ہے، نہ اس میں پرائم منسٹر آئے تو انہوں نے کوئی ایسی بات کی ہے، یا ان کے کسی ڈیلیگیشن ایسی بات کی ہے. اور نہ یہ بھی پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ ہم نے نہ کوئی چیز مانگی ہے. اور ایک بات اور آپ کو پوری ذمہ داری سے بتا دوں کہ اس ملک کے سب سے بڑے عہدے جو ہے صدر پاکستان یا پرائم منسٹر آف پاکستان ہے. اگر یہ کام ہم کو یہ دونوں چیزیں دے کے بھی کرانے کی کوشش کی جائے یا کی جاتی وہ بھی شاید جے یو آئی یا مولانا صاحب نہ مانتے. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے. کامران مرتضیٰ صاحب جے یو آئی فے کے سینئر ترین رہنماؤں میں شامل، جو پچھلے ایک ہفتے خاصے مصروف رہے، ان تمام ملاقاتوں کا حصہ بھی رہے، لیکن بڑے کلیئرلی انہوں نے اس چیز کو واضح کر دیا ہے کہ کسی بھی قسم کی آفرز نہ حکومت کی طرف سے اور نہ ہی اتحادی جماعتوں کی طرف سے ان کو دی گئی. وہ خبریں جو کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں گردش کرتی رہیں کہ مختلف آفرز کے ساتھ جے یو آئی فے کے پاس جایا گیا، بظاہر بھی وہ غلط نظر آتی ہیں. لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا جس نئے مسودے کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کام کر رہی ہے اس میں ان ایشوز کو ایڈریس کیا جاتا ہے یا پھر نہیں، جو کہ جے یو آئی فے اور اس قسم کی دیگر جماعتوں کی طرف سے اٹھائے جا رہے ہیں. اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.